कूलू, तुम सब कह दो, यानी सब मुसलमानों से कहा गया, सब ईमान वालों से कहा गया, तुम सब कह दो। हनीफ बनने का तरीका क्या है? आमन्ना बिल्लाह, हम ईमान लाए अल्लाह पर। अल्लाह पर ईमान लाना क्या होता है? ये कहना तो बड़ा आसान है, दो ही लफ्ज है, आमन्ना बिल्लाह, कौन सा मुश्किल है? आप तोते को भी रटा दें वो भी कह देगा आमन्ना बिल्लाह। हम ईमान लाए, सब मिल के कहो हम ईमान लाए अल्लाह पर। ईमान लाना क्या होता है? कौन से सहाबी थे जब वुजू करने लगते थे तो कांप जाते थे? ये सोचता हूँ कि किसके आगे खड़े होने जा रहा हूँ। पता भी है अल्लाह कौन है जिसके ऊपर ईमान लाए हैं, और जब ईमान आता है तो उसके बाद मैंने मान लिया अल्लाह को। और अब यानी ईमान का मतलब क्या? मान लेना, मान लिया अल्लाह को अपना रब। इसके बाद क्या? जैसे आप कहती हैं मैंने इसको अपना शौहर मान लिया, अब निकाह हुआ, आपने साइन किए, उसके बाद आपकी कोई जिम्मेदारी भी बनती है कि नहीं बनती? या आप जाके कोई और बैठ जाती हैं, ना कोई और का हक अदा किया, ना कोई अपनी जिम्मेदारी समझी, लेकिन कह रही हाँ ये मेरा शौहर है, मैंने मान लिया इसको शौहर। ऐसे कुछ चलता है इस तरह का कोई चीज? ऐसे नहीं होता ना। जब आप कोई चीज किसी को मान लेते हैं कुछ, तो उसके कुछ तकाजे होते हैं, कुछ रिक्वायरमेंट्स होती है। आपने अल्लाह को क्या मानना है? रब, इलाह। इलाह से तो बड़े कोई चीज ही नहीं होती, इलाह से ऊपर कोई रिश्ता है ही नहीं, यानी टॉप मोस्ट, सबसे ऊपर, जिसकी मेरी जिंदगी में नंबर 1 प्रायोरिटी है, उसको इलाह कहते हैं। हमें तो इलाह का भी नहीं पता इलाह है क्या, पता नहीं क्या मान लिया हमने अल्लाह को, यही नहीं पता। हमें ये पता है किसी को अपना बाप मान लिया, माँ मान लिया, शौहर मान लिया, हाँ मैं मानती हूँ मेरी औलाद है, इन सब का, इन रिश्तों का पता है। इलाह मान लिया, ये पता ही नहीं इलाह है क्या, पता भी है कि क्या मानना है अल्लाह को, पता ही नहीं। इसीलिए तो फिर आगे कुछ भी नहीं करना ना, मान लिया, बस मान लिया, क्योंकि मान इसलिए लिया कि माँ बाप कहते थे कि इसको इलाह मानो, तो हमने भी मान लिया। कितनी बड़ी बात हम कहते हैं जब हम अल्लाह को अपना इलाह मानते हैं, हम ईमान ले आए अल्लाह पर, बहुत बड़ी बात है। और जो हम पर नाजिल किया गया, हमारी तरफ यानी नाजिल किया गया, वो क्या है? कुरान। हम उस पर ईमान लेकर आए, यानी सबसे पहले हम अपनी किताब पर ईमान लेकर आते हैं, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे सूफ उतरे, और जो इस्माइल और इसहाक और याकूब अलैहिस्सलाम पे, और जो असबात पे, जो उनकी औलाद के ऊपर, जो उनकी औलाद के अंदर सारे ही पैगंबर आ गए, जो भी इनके बाद आए थे। आपको पता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद तो जितने पैगंबर आए हैं ना, वो सब सिर्फ इनकी औलाद में ही आए। अल्लाह ताला ने कितना बड़ा इनको ऑनर दिया, कोई पैगंबर इनकी औलाद से बाहर आया ही नहीं, सारे के सारे। यानी जो जो इनसे पहले गुजर चुके, जाहिर है वो उनकी बात नहीं हो रही, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद आए हैं वो सिर्फ इनकी औलाद से आए हैं, और उनमें सारे के सारे इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद से, सिवाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कि वो इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से। मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम भी असबात में आते हैं, लेकिन उनका अलग से जिक्र किया गया, क्योंकि इनके नाम पे ही इतने बड़े बड़े ग्रोह बने, और खास तौर पे ये डिक्लेयर की कि इन, जैसे मैं कहूं पूरी क्लास जो है वो पास हो गई, और शाजिया और आमना ये भी पास हुई हैं, तो यानी उनको खास तौर पे अहमियत दी गई। तो यहाँ पे इन दो पैगंबरों का अलग से नाम लिया गया, ताकि वो जो बात कहते हैं उनको भी पता चले कि मुसलमान जो है वो सब पर ईमान लाता है। और रात दी गई मूसा अलैहिस्सलाम को, और इंजील ईसा अलैहिस्सलाम, वमा ऊतिया मूसा व ईसा, जो दिए गए मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम, और ये बड़ी किताबें हैं दो जो इनकी बेस है, तौरात और इंजील, हम इसके ऊपर भी ईमान लाते हैं। और अब ये कोई नहीं उठ के कहे कि मैं जाके बुक स्टोर से बाइबल ले आती हूँ और वो मैं पढ़ रही हूँ क्योंकि हमने तो आज पढ़ लिया ना कि हम इसके ऊपर ईमान लाते हैं। ये बाइबल वो नहीं है, और ये लोग खुद मानते हैं, इनके तो खुद इतने वर्जन हैं। अब इनसे पूछने कौन सी वाली बाइबल पढ़नी है, इतनी तरह के वर्जन हैं। ओल्ड टेस्टमेंट तौरात है, न्यू टेस्टमेंट इंजील है, इनके कितने वर्जन हैं इनके पास। तो इसी से नहीं पता चलता कि इनके तो खुद सही नहीं है कि वो ओरिजिनल फॉर्म में कहीं मौजूद हो, और बाहर ऑथर भी लिखा होता है। अब बंदा पूछे कि भाई ये अल्लाह की तरफ से उतरी है कि या ये ऑथर ने लिखी है, पूरी तरह चेंज नहीं कर सके। लेकिन फिर हमें कैसे पता चलेगा कौन सी चीजें हैं इसमें जो कि वाकई ओरिजिनल थी? वो हमें ये कुरान वेरीफाई करेगा। इसीलिए इस कुरान पाक में ये तस्दीक करता है तौरात और इंजील की, यानी जो जो चीजें उसके अंदर सही हैं ये उनको वेरीफाई कर देगा कि ये सही है और ये नहीं सही जो उन्होंने खुद बनाई है। और जितने भी जो भी दिए गए नबी, जो भी चीजें उनके ऊपर उतरी हैं, हम सब के ऊपर ईमान लेकर आते हैं। लेकिन मुसलमान, ये होती है टॉलरेंस। इनसे पूछें कि इस किस्म की टॉलरेंस इनके पास है?
ٹالرنس وہ نہیں ہے کہ سارے دین ٹھیک ہیں جی، کسی کو غلط نہ کہو، آپ کیوں کہتے ہیں آپ یہ تو مسلمان جو ہے انٹالرنٹ ہیں، نہیں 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 بھائی سبھی ٹھیک ہے، یہ کوئی ٹالرنس ہے؟ یہ ہے ٹالرنس کہ ہم سب کو مانتے ہیں، ہم سب کو کہتے ہیں کہ جو حق لے کر اللہ کی طرف سے آئے ہم ان کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، اور ہاں مگر وہ جو بعد میں جنہوں نے اپنی چینجز کی ہم وہ نہیں مانیں گے، ہم جو اللہ کی طرف سے اترا ہم اس سب کو مانتے ہیں۔ اور ہم اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ظاہر ہے ان کی کتابوں کو مان رہے ہیں تو ان پیغمبروں کو رسول مانتے ہیں تو ان کی کتابوں کو مانیں گے نا، یہ تو نہیں ہے تورات کو مان رہے ہیں لیکن ہم موسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے، ہم عیسیٰ علیہ السلام نہیں، لا نفرق بین احد منہم، ہم تو ان پیغمبروں میں سے کسی میں فرق نہیں کرتے، یعنی ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم یعقوب علیہ السلام کو مانیں گے لیکن ہم موسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے، کہہ دو کہ ہم ہیں اس کے لیے فرما بردار، یعنی اللہ ہی کے فرما بردار ہم ہیں، لہو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ جب شروع میں آ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے، صرف اس کے ہیں ہم فرما بردار، اسی کے ہیں ہم فرما بردار، مسلمون لہو اگر ہو تو ہم فرما بردار ہیں اس کے، یعنی اس کے بھی ہو سکتے ہیں اوروں کے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں جب ہم نے کہہ دیا لہو مسلمون صرف اس کے ہیں فرما بردار، لیکن واقعی اللہ کی فرما برداری کرنے والا اصل مسلم ہے، چاہے آپ نے نام کچھ بھی رکھے ہو۔ قبر میں یہ کہنا آسان نہیں ہوگا کہ میرا دین اسلام ہے، پتا ہے نا اگر قبر کے جو 3 سوال ہوں گے، من ربو کا، تمہارا رب کون ہے، ماں دینو کا، تمہارا دین کیا ہے، تو یہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں فر بول دوں گی اسلام، اور کچھ ایسے نادان لوگ ہوتے ہیں کہ وہ قبروں کے باہر کھڑے ہو کے ان کو پڑھائیاں کرا رہے ہوتے ہیں، اور اب تم سے یہ سوال کیا جائے گا یہ بول دیں، وہ سوچتے ہیں جیسے دنیا میں ہم چیٹنگ کرا لیتے تھے کلاس روم کے باہر کھڑے ہو کے، دنیا میں نہیں کوئی یہ الاؤ کرتا کہ پرچی آپ دے دیں یا باہر سے بول بول کے بتا دیں بیٹا اس کا آنسر یہ لکھ لو، تو اب سوچتے ہیں کہ اللہ کے ہاں انہوں نے کیا سمجھا ہوا ہے اللہ کے حساب کتاب کو، یہ کام کرتے ہیں، اللہ کے ہاں وہاں پہ چیٹنگ چلے گی؟ تو وہاں پہ جب یہ 3 سوال ہوں گے نا قبر کے، رب کے بارے میں، نبی کے بارے میں، اور دین اسلام کے بارے میں کہ تمہارا دین کیا ہے، اس وقت آسان نہیں ہوگا یہ کہنا کہ میں مسلم ہوں میرا دین اسلام ہے، پتہ ہے کیوں؟ وہی کہہ سکے گا جس کا اوڑھنا بچھونا اسلام ہوگا، وہی کہہ سکے گا جو بس جس نے اسلام کو اپنا دین بنایا ہوگا واقعی، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ میں آپ کو ایک مثال سے بتاتی ہوں، آپ سے آپ کا نام پوچھا جائے تو آپ کو سوچنا پڑتا ہے کہ میرا نام کیا ہے، میں سوچ کے بتاتی ہوں کہ میرا نام کیا ہے، نہیں سوچنا نہیں پڑتا، لیکن آپ سے آپ کے گھر کا نمبر پوچھا جائے تو اکثر ہمیں تو نمبر یاد نہیں ہوتا، ہمارے گھر کا فون نمبر، کیوں؟ اب سپیڈ ڈائل آ گیا تو ہم کبھی سوچتے ہی نہیں، تو بڑا سوچ کے کئیوں کو تو بالکل ہی نہیں یاد رہتا۔ اچھا اسی طرح دیکھیں آپ، جو لوگ نماز پڑھتے ہیں باقاعدگی سے، سورہ فاتحہ ان سے سنی جائے تو کبھی نہیں اٹکتے، چاہے آپ نیند میں سن لیں ان سے وہ اٹکیں گے نہیں، تو کیا ثابت ہوتا ہے؟ جن چیزوں کے ساتھ ہم رہتے ہیں، جن کو اپنا شعار بناتے ہیں، جن کے ساتھ ہم اپنے دن رات گزارتے ہیں، وہ فر ہماری زبان سے نکلتے رہتے ہیں، چاہے کوئی نیند میں پوچھے کسی طرح بھی پوچھے، کبھی غلطی نہیں ہم کرتے۔ سورہ فاتحہ اچھی خاصی لمبی سورہ، اب آپ اس کی آیتیں، ہم 7 آیتیں لے کے، تو آپ نے کہیں نہیں غلطی کی، کہیں آپ کو نہیں شبہ ہوتا کہ او یہ تھا یا یہ تھا، زبر تھی کہ زیر تھی، فر سنا دیتے ہیں آپ، بغیر سوچے سمجھے بھی سنا دیتے ہیں، کیوں؟ کیسے؟ اس لیے کہ آپ اس کو روز پڑھتے ہیں، کتنی دفعہ پڑھتے ہیں، ساری زندگی پڑھتے رہے نماز میں، ہے نا؟ لیکن اب نمبر آپ کو اس لیے نہیں آ رہا، حالانکہ وہ 4 6 7 ہندسے ہی ہیں، نمبرز ہی ہیں، بڑی بڑی آیتیں تو نہیں ہیں، اس لیے کہ آپ ان کو اب ڈائل ہی نہیں کرتے۔ اسلام کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے، جو اسلام کے مطابق چلا وہ بول سکے گا اسلام ہے میرا دین، کیونکہ اس وقت تو ہوش اڑے ہوں گے، آسان تھوڑی ہوگا، منکر نکیر جو بول رہے ہوں گے آسان نہیں ہوگا حساب کتاب دینا اس وقت، وہ تو اتنی خوفناک شکلوں کے، ان کی شکلیں ہی دیکھ کے انسان روزان باختہ ہو جاتا ہے، وہ جو بغیر ہوش کے بھی کہہ سکتا ہے اسلام، اس لیے کہ ساری زندگی اسلام ہی تو کرتا رہا، وہ اسی کلمے کے لیے تو کھڑا رہا وہ۔ پھر اگر وہ ایمان لائیں، وہ کون؟ یہودی، نصارہ، اور جو کوئی بھی دنیا کے سارے لوگوں کو بات ہے، ہم سب کی بھی بات ہے، ہر ایک کی، اگر وہ ایمان لائیں
बिमिथली मानिंद उसके, माँ जो, आमन तुम जो तुम ईमान लाए। तुम कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा, उनसे बात हो रही ना सबसे पहले। भी साथ इसके यानी इस दीन के जिस पर जैसे तुम ईमान लाए हो, किसको कहा जा रहा है? सहाबा को, हमें नहीं, हमारी बात नहीं हो रही है इस वक्त। जैसे तुम ईमान लाए हो, तब फकद इहतदौ, तब है कि बिलाशुबा वो हिदायत पा गए, अजर। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? तुम गाइडेड, तुम सीधे रास्ते पर तब होगे जब तुम ऐसा ईमान लेकर आओ। सबको कहा जा रहा है जैसे ये ईमान लेकर आए। कौन? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा करम। और उन सहाबा से क्या कहा जा रहा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जैसे तुम लोग ईमान लेकर आना, जब तक ये ऐसा ईमान नहीं लेकर आते ये हिदायत पे नहीं है। चाहे कितना भी कह रहे हैं यहूदी हो जाओ फिर होगे, ईसाई हो जाओ फिर होगे, और हम अपना कोई और स्लोगन बना ले, फलां हो जाओ तो फिर हिदायत पे हो गए। नहीं, जब तक ऐसा ईमान नहीं लेकर आते, तुम किसी भी फिरके से हो, कोई भी तुम्हारा नाम है, दी पुश्ती तौर पे तुम किसी फिरके से चले आ रहे हो, लेकिन ईमान अल्लाह को मतलूब कौन सा है? कौन सा ईमान है जो एक्सेप्टेड है अल्लाह के यहाँ, जो अल्लाह ने रोल मॉडल बना के दे दिया, जो अल्लाह ने रोल मॉडल कहते स्टैंडर्ड बना दिया एक, दिस इज द स्टैंडर्ड यू हैव टू अचीव। वो है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान था और सहाबा का था। हम कहते हैं हम तो उस पर पहुंच ही नहीं सकते। लो, हम तो कैसे पा सकते? ठीक है, आप नहीं पहुंच सकते, उस रास्ते पे तो चले। मैंने आपको ट्रेन की मिसाल दे दी ना, इस पटरी पे तो हो जाएं। आप कितनी भी पीछे हो, लेकिन ट्रैक तो वही हो। मुंह मोड़े, आप बात को नहीं कबूल करना चाहते, नहीं इस तरह का ईमान लाना चाहते, फ़इन्नमा हुम फी शिकाक, तो बेशक वो जिद में है, मुखालफत में है। और मुखालफत में तो आपको पता है, जब किसी ने नहीं करना हो तो उसके बाद उसके पास क्या एक हरबा होता है, मुखालफत करना। आप देखते हैं आज भी, अगर आप दीन के ऊपर कुछ चलना चाहें तो वो लोग जो नहीं चलना चाहते ना, वो फिर कभी मजाक करते हैं, कभी कुछ करते हैं, मुखालफतें करते हैं, रुकावटें डालने की कोशिश करते हैं। और उनको समझाने की कोशिश करें तो नहीं, उन्होंने खुद नहीं आना इस तरफ, तो मुखालफत तो आएगी फिर। मुखालफत के आगे फिर डट जाना है, और पता तो चले ना कि ईमान है अंदर। ऐसा ये कौन सा ईमान हुआ कि जो फूंकों से ही बुझ जाए? जरा जैसे वो पौधा नहीं होता, वो फूंक ही मारे तो बेचारा लेट जाता है। अगर ऐसे हमारे ईमान है तो ये क्या ईमान है? ये कैसे आंधियों तूफानों के आगे खड़े होंगे जब आगे वक्त दज्जाल का आएगा? कैसे खड़े होंगे बताएं? दज्जाल का वक्त आ रहा है, उसका मुकाबला करें। अपने आप को रेडी किया हुआ है आपने इसके लिए? हम किसी भी आंधी तूफान आने लगे, कोई दुनिया में अल्लाह रहम करे कोई क्राइसिस आने लगे, तो उसके बड़े तैयारियां करके बैठ जाते हैं। जी आपको नहीं पता, ऐसे होने वाला है, तूफान आने वाला है, ये होने वाला है, हम उसकी तैयारी कर। आपके नबी तो आपको बता के गए कि दज्जाल आने वाला है और उसकी ये निशानियां हैं, और आप सारी निशानियां देख रहे हैं। आपने अपनी कोई तैयारी की है कि अपने ईमान को और मजबूत कर लें? ये दौरे दज्जाल है, और आगे आगे और वक्त करीब आ रहा है उसके आने का। इन्होंने कुछ भी दीन पढ़ा हो ना, थोड़ा भी, उनको भी नजर आ रहा है कबूतर की तरह आंखें बंद करके बैठ जाने से मसले हल नहीं होंगे। अपने आप को ईमान में मजबूत करें। ये रोटी मिले ना मिले, ईमान मेरा बचना चाहिए। जॉब हो या ना हो, ईमान बचना चाहिए। सर पे छत रहे या ना रहे, मेरा ईमान बचना चाहिए। उस औरत की तरह जो फिरौन की बांधी थी, और देखो बच्चे देग में डाल दिए, जलते खोलते तेल में डाल दिए गए, ईमान बचा के चली गई ना वो। ईमान को बचाना है, और ईमान तभी बचेगा जब ये बहुत मजबूत होगा। ईमान ऐसे होते हैं तो फिर तो अल्लाह ताला ने फिर तसल्ली दी, नबी आप फिक्र ना करें, अनकरीब काफी होगा आपको अल्लाह उनके मुकाबले में। यानी ये मुखालफतें करेंगे, अगर ये मुंह मोड़ते हैं तो बेशक वो तो अपनी जिद में पड़े हुए, मुखालफत में पड़े हुए, तो ये तूफान आएंगे, लेकिन फिर आपके लिए अल्लाह काफी हो जाएगा। इसीलिए सहाबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो आखिरी जमाने के लिए पूछा था ना कि हम मुसलमानी को अगर पालें तो फिर हम क्या दुआ करें, तो आपने फरमाया हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह मेरे लिए काफी है। यहाँ पे भी है फसयकफी का हमल्लाह, फिर अल्लाह काफी है, अल्लाह अनकरीब काफी हो जाएगा तुझको उनकी तरफ से। वह हुवा समीउल अलीम, और वो सुनने वाला है, जानने वाला है। सुनने वाला क्या? जो ये साजिशें करते हैं, जो बातें कर रहे हैं, अल्लाह वो भी सुनता है, और जो दिलों में इनके बुग़्ज़ है, अल्लाह उसको भी जानता है। सिबगत अल्लाह, अल्लाह का रंग कौन सा होता है? अल्लाह का रंग येलो, ब्लू, ग्रीन, शायद ग्रीन होता है मेरा ख्याल, हम तो सारे ग्रीन ही समझते हैं, या फिर काला, शायद वो समझते हैं, जिसको कुरान पाक में अल्लाह का रंग कहा गया। अल्लाह का रंग उसके दीन का रंग है, उसको कहा गया ये अल्लाह का रंग है। यानी देखें आप, ये
ابھی بھی کرتے ہیں عیسائی، اس زمانے میں بھی کرتے تھے کہ یہ اپنے بچوں کو 7ویں دن لے جا کے اپنے چرچ وغیرہ میں یا اس میں یلو کلر اس کے اوپر ڈالتے تھے، کہتے تھے اب یہ عیسائی ہو گیا۔ یہاں پہ بتایا گیا سب سے خوبصورت رنگ اللہ کا رنگ ہے، یعنی اس کے دین کا رنگ۔ آپ کو پتا ہے صبغہ اس رنگ کو کہتے ہیں جو چڑھایا جاتا ہے، جو ماں کے پیٹ سے چڑھا ہوا نہیں آتا، آپ کو چڑھانا پڑتا ہے اپنے اوپر۔ یہ دین کا رنگ، یہ ہے اللہ کا رنگ، یعنی کوئی آپ کو دیکھے تو اس کو نظر آ جائے کہ اس کے اوپر اللہ کا رنگ چڑھا ہوا ہے۔ کیسے نظر آئے گا؟ آپ نے کسی کلر کے کپڑے نہیں پہننے، اس کو آپ کو دیکھ کے اللہ یاد آ جائے۔ ہم کہتے ہیں نا ظاہر سے کچھ نہیں ہوتا، پتہ نہیں، تمہیں نہیں پتا میرا دل کتنا اچھا ہے، تو دل ہوگا اچھا، لیکن یہاں پہ تو صبغت اللہ کی بات آ رہی، دلوں کو رنگنے کی تو نہیں بات آ رہی۔ صبغت اللہ تو باہر ہے، باہر آپ کیا ہیں، آپ کی بول چال، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کی جو بھی سوچ بچار ہے وہ بھی آپ کی زبان سے پتہ چلتی ہے، آپ کے طور طریقے، آپ کا لباس، آپ کی یہ سب چیز بتاتی ہے کہ آپ کے اوپر اللہ کا رنگ چڑھا ہوا ہے کہ نہیں چڑھا ہوا۔ کہیں سے ہم کچھ نظر آئیں، کہیں سے کچھ نظر آئیں، تو یہ تو گرگٹ ہوتا ہے جو رنگ بدلتا رہتا۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا، اللہ کے رنگ سے زیادہ اچھا رنگ کس کا ہے؟ لیکن آج کی افسوس ہے کہ سوچ یہ ہے ان کا رنگ بہت اچھا ہے، جو ویسٹ میں لوگ رہتے ہیں ان کا رنگ، گورے کا رنگ بہت اچھا ہے، وہ جو طور طریقے کرتے ہیں نا وہ رنگ ہمیں اچھا لگتا ہے۔ وہ تو کرسمس ٹری بھی لگاتے ہیں تو کتنا مزہ آتا ہے نا، سینٹا بھی آتا ہے، کبھی وہ ویلنٹائن کرتے ہیں، کبھی نیو ایئر، کتنی رنگ برنگی زندگی ان کی، تو مجھے تو وہ رنگ بڑا اچھا لگتا ہے، اپنا رنگ نہیں اچھا لگتا۔ یہ کیا عیدیں اتنی بور ہیں، ایک مثال دے رہی ہوں، صرف ایک ایسپیکٹ آپ کو دکھا رہی ہوں، پوری زندگی پہ اس کو لے لیں، یہ کہاں کہاں دوسروں کے رنگ اچھے لگتے ہیں۔ شادیاں کرنی تو وہ تو ہندوؤں کی بڑی خوبصورت ہوتی ہیں، دیکھا ہے کس طرح سے کرتے ہیں وہ، بڑا اس میں مزہ بہت آتا ہے، ان کا رنگ شادیوں میں چڑھا لیا، رسم و رواج میں اور رنگ چڑھا لیے، ہم تو سب کے رنگ چڑھا کے بیٹھ گئے۔ ہمیں کبھی کسی کا رنگ اچھا لگتا ہے، کبھی کسی کا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ سے زیادہ اچھا کس کا رنگ ہے۔ یہ واقعی ہمیں یقین ہے، میرے تو دل کے اندر بہت سارے رنگ ہیں جو مجھے بہت پسند ہیں اور میں وہی اپنے اوپر چڑھانا چاہتی ہوں۔ مجھے تو ان چیزوں میں اللہ کا رنگ نہیں پسند آتا، اسی کے غلام ہیں، اسی کی اطاعت گزار ہیں۔ اور میں نے آپ کو عبادت بتایا تھا نا، یعنی انتہائی محبت کے ساتھ، خشوع، تذلل، جھک جانا، بچ جانا، اپنے آپ کو ذلیل کر دینا، انتہائی محبت کے ساتھ، شدید محبت جسے کی جاتی، وہ اطاعت جو محبت کے تحت کی جائے۔ کہہ دیجئے کیا تم ہم سے لڑتے ہو اللہ کے بارے میں؟ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، وہ تو تمہارا بھی رب ہے، تم بھی تو اسی کو مانتے ہو۔ آخر تو عیسائی بھی اور یہودی بھی مانتے تو ہیں نا اللہ کو، وہ تو تمہارا بھی رب ہے، تم ہم سے اس بارے میں کیوں جھگڑتے ہو؟ ایک اللہ کی توحید کی طرف ہی بلاتے تھے نا، تو اس بارے میں کیا جھگڑا؟ ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ایک اللہ، ایک قرآن، ایک رسول، ایک کعبہ، سب ایک ہے، پھر بھی آپس میں جھگڑے ہیں۔ اسی قسم کے جھگڑے یہ کرتے تھے یہودی عیسائی۔ وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، تو ٹھیک ہے، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں۔ اگر تم اسی راستے پہ چلنا چاہتے ہو تو مسلمان کا کام کیا ہے؟ صرف بتا دینا، زبردستی تو کسی کو نہیں لا سکتے نا، اس کے عمل بدل تو نہیں سکتے، پھر ٹھیک ہے، تمہارے لیے تمہارے اعمال، ہمارے لیے ہمارے۔ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، اور ہم اسی کے لیے خالص ہیں۔ مخلص جو ہوتا ہے نا، ایک مخلص ہوتا ہے اور ایک مخلص ہوتا ہے۔ مخلص جو ہوتا ہے جس کو اللہ اپنے لیے چن لے، اور مخلص وہ ہوتا ہے جو اللہ کو چن لے اپنے لیے، جو خود چن لے اللہ کو۔ تو مخلص کون ہے؟ جیسے انبیاء کو اللہ نے چنا، وہ مخلص ہیں، اور مخلص ہم ہیں، وہ چن لیے گئے، ہم نے چنا اللہ تعالیٰ کو اپنے لیے۔ کس طرح؟ خالص کر کے اپنے آپ کو، کھوٹ نہیں ہو۔ اور کھوٹ کی چیز کیا ہوتی ہے؟ جیسے مثال کے طور پہ نیک عمل میں کھوٹ کیا ہے؟ ریاکاری، تکبر، یہ کھوٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو خالص عمل ہے جو صرف قبول ہے، کھوٹ والا نہیں قبول۔ وہ کہتے ہیں کہ ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور اسباط، یہ سارے جو تھے وہ یہودی تھے، یہودی یہ کہتے ہیں، اور نصارہ یہاں عیسائی کہتے ہیں عیسائی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل، آپ کہہ دیجئے، اے نبی آپ ان کو جواب دیں، انتم عالم ام اللہ، یہ بتاؤ تمہیں زیادہ پتا ہے یا اللہ کو زیادہ پتا ہے؟ تم نے تو ساروں کو یا تو یہودی بنا دیا یا نصرانی۔
تو تمہیں زیادہ پتا ہے یا اللہ کو زیادہ پتا ہے؟ اور اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو چھپائے گواہی کو جو اس کے پاس ہے اللہ کی طرف سے. یعنی اللہ تعالی کی گواہی کیا ہے جو ان کے پاس ہے؟ ان کی کتابوں میں تھا. ان کو پتا ہے اس بات کا، یہ پڑھتے ہیں، ان کو یہ حقیقت پتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے. ان کو پتا ہے کہ اسحاق علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام کیا تھے. ان کو یہ پتا ہے. ان کو یہ بھی پتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو آخری نبی ہیں، یہ بھی پتا ہے. یہ ساری گواہیاں انہوں نے چھپائی ہوئی ہیں. اور اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو یہ گواہیاں چھپائے؟ اور نہیں اللہ تعالیٰ غافل اس سے جو تم عمل کرتے ہو. اللہ کو پتا ہے کہ تمہیں یہ ساری باتیں پتا ہے، پھر بھی ماننا ہی نہیں ہے اور یہی کہتے جانا نہیں وہ تو یہی تھے، یہودی تھے، یا وہ کہتے ہیں نصرانی تھے. دل کا امت ان قد خلت، جیسے کہا گیا نا، جیسے کہا جائے یہ ہوتے ہیں مرد، تو امتیں تو بہت ہیں، یہ ہے امت قد خلت جو گزر چکی ہے. یعنی یہ ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل، اسحاق، یعقوب، یہ ہے امت. یعنی یہ واقعی امت کہلانے کے لائق ہے. لہا ما کسبت، لیکن جو انہوں نے کمائی کی وہ ان کے ساتھ ہے. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، تم ان کے اوپر فخر کرتے جا رہے ہو، وہ یہودی تھے، وہ لڑ رہے ہیں کہ وہ نصرانی تھے، تو تمہیں اس سے کیا ملے گا؟ وہ جنہوں نے جو کیا وہ ان کے اپنے لیے تھا، تمہارے لیے جو تم کرتے ہو. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تم سے یہ نہیں سوال کیا جائے گا وہ کیا کرتے تھے. اقبال نے کہا نا، تھے تو وہ آبا ہی تمہارے، مگر تم کیا ہو. بات تو یہ کہ تم خود کیا چیز ہو، یہ خود تمہیں عمل کرنا ہے اپنے لیے. ان کی جو تمہارے لیجنڈز تھے ان کے قصے کہہ کہہ کے تم یہ نہ سمجھو کہ تم وہ ہو گئے یا تم ان میں شامل ہو گئے یا تم ان کی وجہ سے ہی بخشے جاؤ گے، یا کیونکہ ہم ان کی اولاد ہیں یا وہ بھی ہمارے ہی حصے تھے تو اس لیے اگر وہ بھی ہم کہیں کہ وہ نحن لہ مسلمون کہتے تھے، وہ بھی مسلم تھے تو بس ٹھیک ہے، پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم بھی ان کے پیچھے جو بھی کام کریں گے ہم ان کے پیچھے چلے جائیں گے جنت میں. ایسا نہیں ہے. تمہیں پھر ویسے بن کے دکھانا ہے، ان کی زندگیوں کو دیکھو اور اس کو فالو کرو، تب تمہیں فائدہ ہے. پہلی علامت یہ ریاکاری کی کہ جب اکیلے ہوں تو عبادت سے تھک جائیں، اب لوگوں کے درمیان ہوں تو پھر تر و تازہ ہوں، اور تیسری جب تعریف کی جائے تو نیک عمل زیادہ کرتے.